أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله أكبر. أستغفر الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. मैंने पिछली नशस्त में भी मशवरा मांगा था कि ये दौरा कुरान जो आप हम शुरू कर रहे हैं इसको किस तरीके से किया जाए या किस तरह बेहतर कर सकते हैं या क्या तब्दीली कर सकते हैं। कोई राय है किसी की, कोई मशवरा को दे सकता है कि हम क्या कर सकते हैं, इसको कैसे बेहतर कर सकते हैं। بالکل بہتر کرنا چاہتے ہیں زیادہ اس کو، زیادہ اس کو، تاکہ اس کے اندر اس کے ریزلٹس بھی بہتر ہوں اور زیادہ فار ریچنگ ہو اور زیادہ لوگوں کی انوالومنٹ ہو اس کے اندر۔ سننے والے جو ہے وہ تیاری کر کے اس کا اگر تھوڑا سا شیڈول اگر بنایا جائے تو وہ زیادہ جو میرے خیال سے جو آپ کے ترجمہ کرتے ہیں اس کے ساتھ آپ تفاصیل بے شک کچھ اس کا جو ایک آیتیں کم کر رہی ہیں لیکن تفصیل کے ساتھ چلیں اس کے ساتھ کافی زیادہ سیکھنے کو ملے گا کہ اس موقع پر یہ آیات نازل ہوں، یہ حدیث شامل ہوں۔ اس میں میرے خیال سے رہے گا تفاصیل کو لے گا اس کے ساتھ بات ترجمہ ہو رہی ہے، ترجمے کی کافی زیادہ گہرائی اور ورڈس کی نا ڈاکٹر صاحب گہرائی میں جاتے ہمیں ہر چیز کے ایک ڈیفینیشن بتاتے ہیں، لیکن اگر تفسیر ہر ایک آیت کے ساتھ چلیں اس میں یہ ہوگا آیتیں کم یہ لے کر چلیں گے لیکن تفسیر سے ہمیں پتہ لگے گا کہ یہ اس موقع پر آیت نازل ہوئی، یہ احادیث اس وقت پر ہیں۔ ہمیں کہنا چاہیں کہ کسی ایک تفسیر کو ڈیٹیل سے پڑھیں وہ جو بھی ہے ہم سے بہتر جانتے ہیں، لیکن قرآن پاک ہوگا تفسیر کے ساتھ پڑھا جائے ہمیں ہر آیت کا مفہوم پتا لگ جائے کہ اللہ تعالیٰ نے اس موقع پر نازل کیا۔ تو یہ اس کا مفہوم مزید تفصیل باقی دیکھ لیں آپ جیسے بھی مجھے سمجھ نہیں ہم نے بھی اسی طرح جان رہے ہیں مزید اچھا کرنا چاہ رہا ہوں تفصیل میں اسی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں چاہ رہا ہوں کہ ہم اس کو زیادہ پروڈکٹیو، زیادہ بہتر کرے، زیادہ انٹریکٹیو ہو، زیادہ لوگوں کی اس میں انوالومنٹ ہو اور اس طرح کر کے اس کو آگے لے کے چلیں کہ یہ تو مسلسل یہ سلسلہ آپ کو پتا ہے کئی سالوں سے چل رہے ہیں، اس طرح ہی اس کے اندر کوئی خاص جو ہے وہ تبدیلی نہیں کر پا رہے۔ بہر سورہ الفاتحہ مکی صورت ہے اور اس کے اندر 7 آیات ہیں اور شاذ رائے ہم بات کر چکے ہیں پہلے بھی شاذ رائے کے اوپر۔ اسلام کا جو نظام ہے تعلیم کا وہ بڑا ذمہ دارانہ نظام ہے اور ظاہر ہے دنیا جب جاہلیت کے اندھیروں میں گمی ہوئی گم تھی تو وہاں جب اسلام نے آ کے چیزیں اور علم سامنے کیے تو اسلام نے ہر ایک چیز کی ایک نئی جہت، ایک نئی چیز ایکسپلین کی اور سامنے رکھی۔ تو اس کے اندر میں آپ سے پہلے بات کیا تھا کہ شاذ رائے ایک ہوتی ہے، شاذ رائے، شاذ رائے ایسا ہوتی ہے کہ امت نے جس رائے کو قبول نہ کیا ہو لیکن وہ کسی ایسے بڑے عالم کی رائے ہو کہ اس کو رد بھی نہ کیا جا سکے، چھوڑا بھی نہ جا سکے، لیکن اس کو اڈاپٹ نہیں کیا جاتا، اس کے پیچھے چلا نہیں جاتا کیونکہ امت نے جو اس کو قبول نہیں کیا ہوتا، قبول عام نہیں ہوتا، لیکن اس کو علمی طور پہ اس کا ذکر ضرور کر دیا جاتا ہے، ایک چیز ذکر کر دیا جاتا ہے۔ تو جلال الدین سیوطی نے ارکان فی العلوم القرآن میں ان کی یہ شاذ رائے ہے کہ سورہ فاتحہ 2 دفعہ نازل ہوئی، کچھ اور صحابہ اس کو کیے، ایک دفعہ مکہ میں اور ایک دفعہ مدینہ میں، اور اکٹھی پوری ایک ہی وقت میں پوری سورت اترنے والی یہ پہلی رہی تھی۔ پہلے 5 آیات آ گئیں سورہ الگ کی، پھر سورہ مدثر، سورہ مزمل اور پھر سورہ فاتحہ جو ہے پوری اترنے والی ایک تھی۔ ولا اور سورہ فاتحہ کے مختلف نام، بہت سارے نام ہیں، یہ وہ سورت ہے جس کو کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری امت کو اجازت دی ہے کہ اس کو آپ اس کو
پڑھ کے پھونک سکتے ہیں رقیہ کے نام سے، جب دم کرنا چاہیں تو اس کا دم کر سکتے ہیں. اور کہتے ہیں کہ یہ ان موقعوں میں سے ہے کہ جب یہ سورہ فاتحہ نازل ہوئی تو شیطان جو ہے وہ بہت رویا بری طرح اس کے اوپر. اور پھر رہی بات قرآن کے اندر بھی آپ آگے جا کے دیکھیں گے اس کا ذکر ہے کہ آپ کو فرمایا کہ آپ کو یہ سات بار بار پڑھی جانے والی آیات دی گئی ہیں، تو آپ کو دنیا میں کسی چیز کو وہاں کھا کے دیکھنا نہیں چاہیے. بہت بڑا یہ خزانہ ہے. ایک بات میں ضرور کہوں گا کہ میں فطری طور پہ شان نزول سے دور رہتا ہوں. میں اپنی ذات کی بات کروں، وہ میں اس لیے شان نزول سے دور رہتا ہوں کہ پھر آپ کی انٹرپریٹیشن قرآن کی لمٹ ہو جاتی ہے. اور بہت کم ایسے مواقع ہیں جہاں پہ کہ شان نزول کی ضرورت پڑتی ہے. وہ زیادہ تر ناسخ و منسوخ کے ایسے کچھ معاملات ہیں، وہاں جا کے ضرورت پڑتی ہے. ورنہ عام قاری اگر شان نزول میں اگر جا کے اگر عام قاری پھنسے گا تو پھر اس کو قرآن سے ہدایت لینا جو ہے وہ بڑا مشکل ہو جائے گا، وہ ٹیکنیکل چیزوں کے اندر زیادہ جانا شروع کر دے گا. تو میں خود فطری طور پہ میں شان نزول سے تھوڑا دور رہتا ہوں. تھوڑا سا وہ بحث ہے، کچھ لوگ اس کے حق میں ہیں، کچھ لوگ اس کے مخالف ہیں، ہر ایک بندے کی اپنی رائے ہے. میں اپنی رائے کو سمجھ رکھ رہا ہوں کہ میں شان نزول سے تھوڑا دور رہتا ہوں کہ وہ لمٹ کر دیتی ہے انسان کی جو ہے قرآن سے ہدایت کو لمٹ کر دیتی ہے. شان نزول کہیں کی جگہ میں ضرورت پڑتی ہے، خاص طور پہ جو ناسخ و منسوخ کے کچھ معاملات ہیں وہاں پہ، اور کچھ ایسے احکامات وہاں پہ جا کے مطلب اس کے بغیر آپ کا گزارا نہیں چلتا، وہ ایک علیحدہ معاملہ ہے. تو سورہ فاتحہ جو ہے ایک تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں یہ ہدایت کی کہ ہم نے کیا مانگنا ہے اور کس طرح مانگنا ہے، پہلی بات. دوسرا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا تعارف دیا. یہ ذہن میں رکھیں کہ اس سے پہلے عیسائی جو تھے وہ بھی مسلمان تھے، اور یہودی جو ہے وہ بھی اپنے اپنے وقت کے مسلمان تھے. تو عیسائیوں کا اور یہودیوں کا خدا کا کانسیپٹ کچھ اور تھا، ایک. اور دوسرا، ان کے خدا صرف اپنی امت یا اپنی جماعت کے لیے تھے. عیسائیوں کا خدا خالی عیسائیوں کا خدا تھا، یہودیوں کا خدا خالی یہودیوں کا خدا تھا. انہوں نے سب تک مقید کر دیا تھا اس ذات کو. اور دوسرا یہ زیادہ یہ تھا کہ وہ خدا نعوذ باللہ بہت سا غصے میں بیٹھا ہے اور پکڑ دکڑ کرنے کے لیے اور سزا دینے کے لیے بیٹھا ہے. یہ ساری کی نفی اللہ تعالیٰ نے فرمائی جب اس کے اندر ہم سورہ فاتحہ کے اندر. پہلے میں دو تین ٹیکنیکل باتیں کر لوں. سورہ فاتحہ احناف کے نزدیک، حنفیوں کے نزدیک باجماعت نماز میں آپ نے نہیں پڑھنی، امام نے پڑھنی ہے، آپ نے خاموش رہنا ہے. پہلی رکعت میں آپ کھڑے ہو کے جیسے ثنا پڑھ لیں تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے آپ نے خاموش ہو جانا. اس پر امام پڑھے گا، چاہے وہ جری رکعت ہے چاہے وہ پہلی رکعت، جس طرح بھی ہے وہ. اور دوسری رکعت میں جب اوپر کھڑے ہوں گے تو آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے خاموش ہوں گے. پہلی رکعت میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، دوسری رکعت میں خالی بسم اللہ الرحمن الرحیم. احناف کے نزدیک آپ نے یہ کرنا، اور شافعی اور حنفیوں کے نزدیک آپ نے ہر صورت یہ پڑھنی پڑھنی. ان کا طریقہ کار مختلف ہے. اس کے اندر امام جب پڑھتے آگے تو پھر وقفہ دیتے ہیں درمیان میں، ہر آیت کے بعد وقفہ دیتے ہیں یا پوری صورت کے بعد وقفہ دیتے ہیں، تو آپ نے پڑھنی ان کے نزدیک. اور مالکی جو ہیں ان کے نزدیک جن میں تو اونچی قرآت ہو رہی ہے وہاں پہ آپ نے خاموش رہنا ہے، وہاں پہ آپ نے نہیں پڑھنی. اور جن میں خاموش سری وہ ہے وہ تلاوت، تو وہاں پہ آپ نے جو ہے وہ پڑھنی. تو یہ تو اس کی مطلب اس کی نماز کرنا، کیونکہ آپ جانتے ہیں نئی پاک صدر کی حدیث ہے کہ جب اگر سورہ فاتحہ نہیں تو نماز نہیں، تو اس کے لیے وہ جو ہے اس کے حوالے سے. اس کے علاوہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ اس کی قرآن کی صورتوں میں کیا پوزیشن ہے؟ آیا یہ سورہ فاتحہ کا حصہ ہے نہیں ہے؟ زیادہ تر امت کے علماء اس طرف گئے ہیں کہ یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم جو ہے یہ صرف فصل ہے صورتوں کے درمیان میں، لیکن قرآن کا حصہ ہے. حصہ کیوں ہے؟ وہ کہاں سے پتہ لگتا ہے ہمیں؟ سورہ نمل میں جا کے ہم جب حضرت سلیمان کے اس خط کا ذکر پڑھتے ہیں جنہوں نے لکھا بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو قرآن کے اندر تو قرآن کا حصہ ضرور ہے، لیکن یہاں پہ جو ہے زیادہ رائے یہ ہے کہ یہ اس کے درمیان. اور جو میرے سامنے ابھی ہے اس کے اندر ٹھیک ہے، میرے کو پانچ نمبر کی پیار سامنے پڑھا.
یہ آپ دیکھیں گے کہ سورہ فاتحہ صراط الذین انعمت علیہم اس کے آگے پانچ کا ایک انسا پڑا ہوا ہے. تو اس کا مطلب یہ پانچ کا انسا قرآن میں جہاں بھی آپ کو نظر آئے گا اس کا مطلب ہے کہ کسی قرآت میں یہ ایک آیت ہے, کسی قرآت میں یہ ایک آیت سمجھی جاتی ہے یہاں. اور پھر غیر المقدور سورہ فاتحہ اگر ہم کوشش کریں سورہ فاتحہ کا حق ادا کرنے کی تو وہ تو ممکن نہیں ہے. قرآن کی کسی بھی چیز کا میرے خیال ہے کام ایک حرف کا بھی حق نہیں ادا کر سکتے, بڑا مشکل. تو نعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین. ایک تو اللہ تعالیٰ فرمایا کہ یہ جو بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ دیکھتے ہیں اس کے اندر کسی فعل کا ذکر نہیں ہے. تو یہ صرف و ناو کے جو ماہر ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اس میں ایک لفظ شروع میں محذوف ہے, ایک رائج ہے, ایک شرف لفظ شروع میں محذوف ہے. نبدأ, ہم شروع کرتے ہیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم, ہم شروع کرتے ہیں اللہ کے نام سے جو رحمان اور رحیم ہے, کوئی بھی کام ان کی رائے ہے. لیکن ویسے آپ دیکھتے ہیں تو ہر حلال ہر جائز کام پہ ہمیں بسم اللہ پڑھنا لازمی ہے, اس میں برکت کے لیے بھی اور حکم بھی. الحمدللہ رب العالمین, الحمد کا ترجمہ بنتا ہے تمام تعریفیں اور شکر, تمام تعریفیں اور تمام تر شکر, یہ الحمد کے اندر ہے. جب الحمد کر کے اس کو ہم خاص کر دیتے ہیں تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ بڑی تعریف اور وہ بڑا شکر جو دنیا میں کسی مثال کے طور پہ آپ کہتے ہیں وہ شخص بڑا خوبصورت ہے, لیکن جو آپ کہتے ہیں کہ اللہ بہت خوبصورت ہے تو ظاہر ہے وہ خوبصورتی کا معنی ہی کچھ اور ہے, تو وہ الحمد یہ بھی ہو سکتا ہے. یا یہ کہ کوئی جتنی بھی شکر ہے, جتنی بھی مطلب تعریفیں ہیں کہ آپ کسی کو بھی کہتے ہیں کہ وہ شخص بڑا سخی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ساری اصل میں حقیقت میں سخاوت ہے ہی اللہ کی طرف سے جو کسی کو دی ہے. کس طرح دونوں معنی میں چلے گئے, رب العالمین عالموں کا رب, اس کے اوپر بھی کافی خاصی بحث ہے. عالم مختلف عالم جو موجود ہیں دنیا کے اندر, جنوں کا, انسانوں کا, فرشتوں کا, فلاں فلاں, اس کے اوپر بھی ہے. اور جو مختلف عالم جو گزرتے ہیں, بڑھاپا, جوانی, یہ مختلف اس کے اوپر ٹیکنیکل بڑی بحث ہے. لیکن سوچنے والی بات یہ کرتا ہے فرمایا کہ رب العالم رب ہے, یہاں یہ سارا مسئلہ جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. اگر ہمیں یہ بات سمجھ آ جائے تو پھر ہمیں, میں آپ کو بڑے یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ ہم قرآن نہ پڑھے تو گزارا چل جائے گا. میں یقین سے آپ بتا رہا ہوں کہ اگر صرف ہمیں یہ بات سمجھ آ جائے رب العالمین, میرا مالک, میرا ملجا, میری نگہداشت کرنے والا, مجھے انعام دینے والا, مجھے راہ دکھانے والا, میری ہدایت کرنے والا, میری حفاظت کرنے والا, میری نشو نما کرنے والا, مجھے یہاں سے لے کے قیامت تک اور قیامت سے لے کے جنت تک ہر طرف ساتھ ہدایت کے ساتھ لے کے جانے والا, یہ رب العالمین. صرف یہ چیز ہمارے ذہن میں کلیئر ہو جائے الحمدللہ رب العالمین تو سارا کام ہی ختم ہو جاتا. سارا رب کیا واضح کر رہا ہے؟ رب یہ واضح کر رہا ہے کہ اس ہستی سے میرا کیا رشتہ ہے. رب کے ساتھ رشتہ مخلوق کا غلامی کا ہے. میں کہتا ہوں تمام شکر اور تمام تعریفیں اس عالموں کے رب کے لیے ہیں, یعنی کہ میں اپنی غلامی پہلے اس پہ ایکسیپٹ کر رہا ہوں کہ میں بے بس, میں مجبور, میں بے کس, میری کوئی حیثیت نہیں. تمام تعریفیں, تمام شکر رب العالمین کے لیے. اللہ تعالیٰ اس کو مزید واضح کر دیا, الرحمن الرحیم, رحمان بھی ہے, بہت رحم کرنے والا. یہ بھی سمجھنا مشکل ہے ہمارے علم کے ساتھ, محدود علم کے ساتھ یہ چیز سمجھنا مشکل ہے. رحمان کہتے ہیں یہ جو جتنے جذبات آپ کے جو بہت
اوپر اچھل اچھل کے باہر نکل رہے ہوں، مثلا آپ کہتے ہیں اتشان، جوان، بھوکا، پیاسا، اس وزن پہ ہے الرحمان کہ جوش سے باہر نکل جا رہا ہے. اور الرحیم جب بہنے والا، مسلسل مسلسل خاموشی سے بہنے والا، تو ایک ہی وقت میں اللہ فرما رہا ہے کہ الرحمن الرحیم. ایک تو اس کی رحمت ایک جوش میں ہے، اپنی حدوں سے باہر نکل رہی ہے، اور اپنی رحمت اس کی جو ہے وہ مسلسل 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 بہتی جا رہی ہے. ہم یہ ساری صورتحال جو ہمارے سمجھنے سے مشکل ہے. ویسے حضرت عبداللہ بن مسعود نے کہا، آپ جانتے ہیں مفسر قرآن ہے، کہ رحمان رحمان دنیا اور رحیم رحیم آخرت ہے. کہ رحیمیت کی جو وصف ہے وہ قیامت والے دن صرف مسلمانوں کا کام آئے گا، اس میں کسی اور کو کوئی رحم نہیں ملے گا. جبکہ رحمان جو ہے، اور رحمان کے اندر ہی ہمیں کچھ تھوڑی سی کنفیوژن ہوتی ہے. میں نے کہا کہ دو اس کے اوزان ہیں، جس طرح میں نے کہا ہوتا اتشان ہے، جوان ہے، بھوکا ہے، پیاسا ہے. آپ دیکھیں کہ یہ جو کیفیات ہیں یہ ٹیمپرری ہیں. بھوکے نے کھانا کھا لیا تو بھوک ختم ہوگی، پیاسے نے پانی پی لیا تو پیاس ختم ہوگی. تو لہٰذا یہ سمجھنا کہ الرحمان ہر وقت 24/7 رحمت کے، یہ بھی ہو سکتا ہے کسی وقت وہ آپ پہ رحم نہ بھی کر رہا، کسی وقت غصے میں ہو، زجر کی کیفیت میں. لیکن قرآن سے ہمیں یہ نظر آتا ہے، اور قرآن کے اندر سے ہمیں یہ چیز نظر آتی ہے کہ بہت خوبصورت ایک انڈیکیشن نظر آتی ہے کہ رحمان کی رحمت جب بہت زیادہ جوش میں آئی. آپ جانتے ہیں نبی پاک نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے ایک حدیث قدسی ہے کہ دنیا بنانے سے پہلے 50,000 سال پہلے اللہ تعالیٰ نے لکھ کے اپنے تخت کے نیچے رکھ لیا کہ میری رحمت میرے غضب پہ چھائی رہے گی. تو قرآن میں جب دیکھتے ہیں تو وہ ایک بڑی مزدار چیز آپ دیکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الرحمن، جب انتہا سے بڑھ گئی اللہ کی رحمت تو کیا ہوا؟ اللہ ملک. یہ جو کیفیت ہے اس پہ کبھی آپ غور کریں کہ جب اللہ کی رحمت اور رحم کی کیفیت حد سے بڑھ گئی، بالکل اپنی حدوں سے باہر نکل گئی، تو کیا کیا اللہ نے؟ اللہ ملک. اور علامہ نام کے اوپر شاد ہے، بار بار سکھایا قرآن. تو ہم جو بیٹھے قرآن پڑھ رہے ہیں، ایک چیز پہ ہمیں بڑی تسلی ہونی چاہیے، ہمارا ڈائریکٹ استاد جو ہے نئی پاک سلسل کی وساطت سے اللہ تبارک بتا رہا ہے. اللہ تبارک ہے کہ الرحمان اللہ ملک میں نے سکھایا. پھر یہ کانٹیکٹ بتانے کے بعد کہ میں تمہارا رب ہوں، تم غلام ہوں، اور میں رحمت ہی رحمت ہوں، میری ہر تمہارے ساتھ کانٹریکٹ سارا رحمت کا کانٹریکٹ ہے. لیکن دوسری طرف ایک بات یہ ہے کہ مالک یوم الدین، میں حساب کتاب کے لین دین کے دن کا مالک نہیں. یہاں تو تمہیں رنگ برنگے اور بادشاہ اور مالک بہت سے نظر آئیں گے، لیکن یوم الدین جو ہے اس کا مالک میں ہوں. یہ اللہ تبارک تعالیٰ سے ایک تو ہمیں مانگنے کا طریقہ سکھایا، اور ایک اللہ تبارک تعالیٰ نے تعارف سامنے کیا، رب ہے، تمام عالموں کا رب ہے، رحمان اور رحیم ہے، اور مالک ہے یوم الدین کا. اور پھر بات ہماری طرف آ گئی. آپ جانتے ہیں بڑی تفصیلی حدیث ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث قدسی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے سورہ فاتحہ اپنے اپنے بندے کے درمیان میں آدھی آدھی بانٹ لی. آپ جانتے ہیں پڑھی ہوئی ہم نے کہ یہ میرے لیے الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم، اور پھر ہم دونوں کے درمیان میں فرمایا کہ یہ میرے بندے کے لیے، اسے مانگا تو میں دے دیا. ایاک نعبد و ایاک نستعین، دو چیزیں غور طلب. ایک تو یہ کہ اللہ تعالیٰ دیکھیں کہ واحد کے سیرے سے ہم فوراً چلے گئے ہیں جمع کے سیرے، جمع اپنی بات کر رہے ہیں کہ ہم مل کر سب تیری عبادت کرتے ہیں اور ہم تجھ سے مدد چاہتے ہیں. اس کو مفسرین نے بہت لکھا ہے کہ نعبدو، ہم پہلی بات نعبدو پہلے کیوں ہے؟ ہمیں پہلے مدد مانگنی چاہیے اور پھر عبادت کرنی چاہیے. تو یہ کیا وجہ کہ بات پہلے کہا کہ پہلے کہ بنیادی کام ہمارا تیری عبادت ہے، تیری بندگی ہے، تیری غلامی ہے، اور وہ کرنے کے لیے بھی ہمیں تیری مدد چاہیے، اس کے علاوہ ہم نہیں کر سکتے. ہم یہ بالکل واضح اعلان کرتے ہیں کہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں، ہم سب اجتماعی طور پہ کرتے ہیں، لیکن اس کے لیے بھی ہمیں تیری مدد کی ضرورت ہے. اور ہمیں کیا چاہیے؟ اہدنا الصراط المستقیم. اور یہ اہدنا الصراط المستقیم یہ ایک بڑا خوبصورت اسلوب ہے. میں کہتا ہوں جی حافظ صاحب مجھے صدر کی طرف رستہ بتا دے،
عربی میں آپ یہ سمجھ لیں، اہدنا الی صراط المستقیم، مجھے سیدھے رستے کی طرف گائیڈ کر دیں. لیکن یہ جو اسلوب ہے اہدنا صراط المستقیم، یہ ہے کہ میرا ہاتھ پکڑ کے مجھے ساتھ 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 سیدھے رستے پہ لے چاہے مجھے میرے حال پہ نہ چھوڑ دیں، کہیں بھی مجھے میرے حال پہ نہ چھوڑ دیں. اور صراط المستقیم ذات خود پتہ لگتا ہے، ایک تو صراط کی کوئی جمع نہیں ہے، ایک ہی رستہ ہے. یہ بہت ساری باتیں، ہم پہلے بھی کر چکے ہیں، میں زیادہ تفصیل میں نہیں جا رہا. یہ جو باتیں ہیں میں نے پہلے پچھلے جمعے کو گفتگو کرنے سے پہلے میں نے کچھ بات شروع کی تھی، اگر آپ کے ذہن میں ہو تو میں نے آپ سے کہا تھا کہ ذکر کیا ہے، تو میں نے آپ کے سامنے یہ بات رکھی تھی کہ سب سے کامل ذکر 24 گھنٹے ہر وقت یہ احساس کہ میں اللہ کے سامنے کروں، سب سے کامل ذکر یہ، سب سے کامل ذکر کہ میں 24 گھنٹے مجھے احساس ہوں میں اللہ کے سامنے کروں. اور قرآن سے میں آپ کی مثال دی. پھر اس کے بعد نماز کامل ترین ذکر، کیوں میں آپ کو مثال دی تھی، موسیٰ سے کہا گیا اقیم الصلاۃ لذکری، مجھے یادیانی کے لیے میرے ذکر کے لیے نماز قائم کرو. پھر اس کے بعد میں نے کہا یہ باقی اذکار، جس طرح جو باقی اذکار جو سارے، تو یہ جو معاملہ ہے کہ جی بہت سارے رستے ہیں، بہت سارے طریقے ہیں، آپ کے سامنے ایک صراط المستقیم، مجھے وہ ایک سنگل سیدھا رستہ جو بالکل قائم ہے بالکل، مجھے اس کی طرف فزیکلی اپنے ساتھ ہدایت دے. صراط الذین انعمت علیہم، اس کے اوپر تمہیں انعام فرمایا. یہ آگے جا کے میں بتلا جائے گا کہ کون سی کیٹیگری سے جن پہ اس نے انعام فرمایا. سورہ انعام کے اندر، سورہ عراف کے اندر، سورہ انعام کے اندر، غالباً سورہ انعام کے اندر ہے، جہاں پہ صدیقین ہیں، شہداء ہیں، صالحین ہیں، تو ہمیں پتہ لگتا ہے کہ یہ کیٹیگری جن پہ اللہ نے انعام فرمایا. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، پھر کہا کہ نہ وہ کہ جن پہ تیرا غضب ہوا اور نہ وہ کہ جو گمراہ ہو گیا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ غضب ہوا یہودیوں پہ اور گمراہ ہوئے عیسائی، لیکن اس کو یہ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو بہت ایک کہہ لیں کہ بہت نپے چنے طریقے سے الفاظ سے اپنی بات بیان فرماتے تھے. اس کو پھر محسرین محدثین نے اس طرح بیان کیا، غیر المغضوب علیہم، غضب ہوا کس پہ؟ جن کے پاس علم تھا، عقیدہ شاید ٹھیک تھا، عملی طور پہ گمراہ تھے، یعنی کہ یہودی. یہودی آپ دیکھیں آج بھی، یہودی جو ہے وہ شرک نہیں کرتا، توحید پہ آج بھی یہودی بڑا پکا. دوسرے وہ جو گمراہ ہو گئے جن کا عقیدہ ہی بگڑ گیا، اور تیسرا کو اللہ کا بیٹا بنا لیا. تو میں کہ نہ ان کی طرح جن پہ تیرا غضب ہوا، اور نہ ان جیسے کہ جن کو جو گمراہ ہو گئے، جو حد سے بڑھ گئے. اور حد سے بڑھنے کی جو ہے بہترین مثالیں آج کل اپنے دام میں آپ دیکھ لیں، ہم بھی آج کل جو چھلانگیں مار رہے ہیں، جو ہم ثابت کر رہے ہیں چیزوں کو، اللہ تعالیٰ نے پناہ دے. میں آپ سے ایک بار یہ ضرور کہوں گا، قرآن پہ اس موقع پہ میں ایک بار ضرور کہوں گا، سورہ مائدہ کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک آیت نازل فرمائی جو یہودی کہہ بھی رہتے تو میرے طرح کے آگے یہودیوں نے کہا بھی، الیوم اکملت لکم دینکم. تو یہودیوں نے کہا کہ یہ آیت اگر ہمارے پاس ہوتی تو ہم اس کو عید کا دن ڈکلیئر کر دیتے. میں سر یہ کہوں گا کہ یہ جتنا بھی کنفیوژن ہے، ایک تو ہمیں قرآن کو پکڑ کے رکھنا ہے، قرآن کے اندر رہنا ہے. پھر مالک یہ بات کہہ رہا ہے کہ الیوم اکملت لکم دینکم، آج کے دن میں نے مکمل کر دیا تمہارا دین تمہارے لیے، اور چن لیا میں نے اسلام. تو جب بھی کوئی بہت لفاظی اور بہت زیادہ خوبصورتی سے کوئی کیس پیش کرے تو یہ ضرور دیکھیں کہ جب سورہ مائدہ کی یہ آیت آ گئی اور دین اس وقت مکمل ہو گیا، تو اس کے بعد کی جو بات ہے وہ دین بہرحال نہیں ہو سکتی، اور کچھ ہوئے ہو. اس کو ایک کرائٹیریا کے طور پہ ضرور ذہن میں رکھیں، اور پھر آمین سورہ فاتحہ کے بعد آمین واجب ہے، قبول فرما. آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ فرما اس کو بارگاہ کے مقدم
فرما، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ تو ہمارے صغیرہ کبیرا گناہوں کو معاف فرما، جتنے مسلمان پریشان حال ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جتنے مسلمان بیمار ہیں بالخصوص ڈاکٹر صاحب کو اللہ صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما، اور بھی جو مسلمان بیمار ہیں گھروں میں ہیں اسپتالوں میں ہیں، روحانی بیمار ہیں جسمانی بیمار ہیں اللہ انہیں صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما، جتنے مسلمان وفات کا پا گئے بالخصوص ہمارے اعزاء والدین، دنیا کی زندگی گزارتے ہوئے ان سے جو لوگ سے کوتاہیاں ہوئیں گے اللہ درگزر فرما، ان کے سائر قبائر کو معاف فرما، قبر کے مناظر کو آسان فرما، جنت الفردوس پہ اعلیٰ مقام عطا فرما، اور بھی جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا یا چاہا اے اللہ ان کی دینی مرادوں کو پورا فرما، مشکلات کو حل فرما، آسانیاں پیدا فرما. اے اللہ ہمارے بھتیجے عید کا کل دعا خیر ہے، اس میں ہر طرح کی خیریں اللہ دنیا و آخرت کی خیریں ڈال دیں، ہر قسم کی انسانی شیاطینی شرور سے محفوظ و محمود فرما، ان دو خاندانوں کو آپس میں اتفاق اور اتحاد عطا فرما. اے اللہ فلسطین کے مسلمانوں کی مدد و نصرت فرما، اللہ فلسطین کے مسلمانوں کی مدد و نصرت فرما. اللہ امت مسلمہ کے حال پر رحم فرما، امت مسلمہ کو آپس میں اتفاق اور اتحاد عطا فرما. اے اللہ تو ہمیں اسلامی زندگی عطا فرما، ہمارا آخری وقت ہوا تو ہماری زبانوں پر جاری فرما. محمد رسول صلی اللہ تعالی علی رسول محمد وعلی آله وصحبه اجمعین.